بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم زبیر خان عثمانزئی یوٹیوب چینل میں خوش آمدید پاکستان صوبہ خیبر پختونخوا کا اس کا قبائلی ضلع ہے کرم کا پارہ چنار اس کے علاوہ اس کے مختلف علاقے ہیں یہاں پر جو سنی شیعہ قبائل ہیں ان کے درمیان زمینی تنازع کی وجہ سے شدید لڑائی ہوئی تھی جو کہ ختم ہو چکی ہے حالات کافی حد تک بہتر ہو رہے ہیں اب اس بارے میں کافی انفارمیشن میں آپ کو دے چکا ہوں جو مزید انفارمیشن ہے یہ میں آپ کو دوں گا بتانے کے لیے کافی زیادہ اہم انفارمیشن ہے لیکن اس بارے میں جتنا کم بات کی جائے یہ بہتر ہوتا ہے اب یہاں پر جو مزید اہم انفارمیشن ہے وہ میں آپ کو بتاتا ہوں ایک تو یہاں پر جو سنی اور شیعہ قبائل ہیں ان کے درمیان جو یہاں پر شدید لڑائی ہوئی ہے اس کی ان کی طرف سے کوئی بھی فوٹیج جاری نہیں کی گئی اس سے ان کے لیے سب سے زیادہ بہتر ہے کیونکہ اگر اس بارے میں کوئی بھی فوٹیج جاری کرتے اس سے ان کو کافی زیادہ نقصان اٹھانا پڑتا اب یہاں پر کافی زیادہ مالک ہیں انہوں نے اس بارے میں کوئی بھی بات چیت نہیں کی لیکن ایران کو کافی زیادہ تکلیف ہوئی ہے انہوں نے پبلک میں کافی زیادہ تنقید کی ہے اس کی مذمت کی ہے اس کا بھی پاکستان نے ایران کو جواب دیا ہے اب یہاں پر جو مزید انفارمیشن ہے پہلے کافی زیادہ میں آپ کو دے چکا ہوں جو مزید انفارمیشن ہے وہ یہ ہے کہ یہاں پر جو پاکستانی حزب اللہ کے شیعہ دہشت گرد ہیں ایرانی پروکسی ہیں ان کو زیادہ تر جو ایران ہے سیریا میں ہی استعمال کرتا ہے جہاں جہاں پر بھی ان کی پروکسیاں موجود ہیں وہاں پر ایران ان کو استعمال کرتا ہے اب جو افغانستان میں افغان طالبان کی دوبارہ حکومت آ چکی ہے یہ پاکستانی طالبان کے دہشت گردوں کا استعمال کر کے پاکستان میں بہت زیادہ دہشت گردی کر رہے ہیں بلوچ لبریشن آرمی کے بی ایل اے کے دہشت گرد بھی شامل ہیں افغانستان میں افغان طالبان حکومت انڈیا القاعدہ کے ساتھ مل کر اور بھی یہاں پر اہم پلیئرز موجود ہیں ان کی مدد سے یہ پاکستان کو ٹارگٹ کر رہے ہیں افغان طالبان حکومت افغانستان سے پاکستان کو ٹارگٹ کر رہی ہے افغان طالبان کا استعمال کر کے پاکستانی طالبان کا استعمال کر کے اب جو ایران ہے ان کو ایسے لگا اگر یہاں پر یہ کر سکتے ہیں تو ایران کیوں نہ کرے انہوں نے اس کا فائدہ اٹھانے کی کوشش کی اور جو پاکستانی حزب اللہ کے دہشت گرد شیعہ جو کہ ایرانی پروکسی ہیں ایران نے ان کا استعمال کر کے پاکستان کو ٹارگٹ کرنا شروع کر دیا اس وجہ سے چند عرصہ پہلے پاکستان نے جو پاکستانی حزب اللہ کے دہشت گرد ہیں ان کو دہشت گردوں کی لسٹ میں ڈال دیا ہے ایران زیادہ تر سیریا میں ہی ان کو استعمال کرتا ہے جن کو جس ملک کو شام کہا جاتا ہے اب یہ پاکستان میں بھی موجود ہیں اب یہاں پر جو ایران ہے انہوں نے جو پاکستانی حزب اللہ کے دہشت گرد ہیں ان کے استعمال کر کے جو سنیوں کے علاقے ہیں خاص کر کے جو بوشیرہ کا علاقہ ہے پارا چنار میں جو سنیوں کا یہاں پر گاؤں موجود ہے اس کے اوپر کافی زیادہ ایران نے حملے بھی کروائے تھے جو پاکستانی حزب اللہ کے دہشت گرد ہیں ان کے استعمال کر کے 150 کے قریب یا پھر اس سے زیادہ پاکستانی حزب اللہ کے یہاں پر ایرانی پروکسی کے دہشت گرد مارے جا چکے کافی زیادہ ان کے اہم کمانڈرز بھی مارے گئے ہیں جو ان کا بڑا اہم کمانڈر ہے کلندر اس کا نام ہے یہ بھی اس دوران مارا گیا ہے اس نے حملہ کیا تھا اپنے ساتھیوں کے ساتھ مل کر جو پاکستانی حزب اللہ کے دہشت گرد ہیں شیعہ ایرانی پروکسی کے انہوں نے حملہ کیا تھا جو سنیوں کا گاؤں بشیرہ کا یہاں پر جوابی کاروائی میں کیونکہ یہاں پر جو سنی قبائلی فائٹرز ہیں انہوں نے اپنا جو گاؤں ہے اس کا دفاع کیا ہے تو ان کا اہم کمانڈر کلندر اس دوران مارا جا چکا ہے دیکھیں پہلے تو یہ پاکستان کا اندرونی معاملہ ہے ایران کو اس میں مداخلت نہیں کرنی چاہیے چلو شیعہ یہاں پر موجود ہیں ایران شیعہ ملک ہے یہ یہاں پر یہ بات کرتے پاکستان کے ساتھ یہاں پر جو معاملات ہیں ان کو ٹھیک کیا جائے لڑائی کو بند کروایا جائے کیونکہ اس کا کچھ فائدہ ہے نہیں نقصان ہی الٹا ایران نے یہاں پر جو لڑائی ہے اس کو ختم کروانے کے بجائے جو ان کے شیعہ دہشت گرد ہیں پاکستانی حزب اللہ کے ان کو استعمال کر کے جو سنی ہیں ان کو ٹارگٹ کرنا شروع کر دیا اس وجہ سے یہاں پر جو حالات ہیں مزید خراب ہوئے ہیں دیکھیں یہاں پر جو ایران ہے اس کی چیخیں اس وجہ سے نکل رہی ہیں جو اس کے دہشت گرد ہیں کافی زیادہ مارے جا چکے ہیں اور ایران اصل یہاں پر فساد کی جڑ موجود ہے جو افغانستان میں افغان طالبان حکومت ہیں یہ سنیوں کو سپورٹ کرتے ہیں جو شیعہ ہیں ان کو ایران سپورٹ کرتا ہے یہ مالک یہاں پر مداخلت کر رہے ہیں اس وجہ سے سب سے زیادہ یہاں پر جو معصوم سویلینز ہیں ان کو نقصان پہنچ رہا ہے دیکھیں جو سنی اور شیعہ لڑائی ہے اس کا کچھ بھی فائدہ ہے نہیں امت کمزور ہوتی ہے نقصان پہنچتا ہے سنی شیعہ دو نام نہیں ہیں ان میں بے شمار فرقے موجود ہیں کافی زیادہ گروپس ہیں کون صحیح ہے کون غلط ہے اس کا فیصلہ کرنا ہے اللہ تعالیٰ نے یہاں پر یہ خود اس کا فیصلہ کرتے ہیں اس سے کیا ہوتا ہے مزید فساد ہوتا ہے اور جو پاکستان میں دوسرے مالک مداخلت کرتے ہیں خاص کر کے ایران نے مداخلت کی ہے پاکستان کا جواب کافی زیادہ کمزور ہے اس کی بھی وجوہات مجھے پتہ ہیں لیکن بتانے کے کچھ فائدہ ہے نہیں پاکستانیوں کو مزید دکھ ہی پہنچے گا کیونکہ پاکستان میں ایسے لوگ پاکستان کو چلا رہے ہیں ان میں
جو شیعہ ہیں ان کی اکثریت موجود ہے اور یہ بڑے عہدوں پر موجود ہیں اور دیکھیں یہ پاکستان کے وفادار ہیں لیکن جو ایران ہے اس چیز کا فائدہ اٹھانے کی کوشش کرتا ہے اس وجہ سے جیسا پاکستان کا رد عمل ہونا چاہیے ویسا پاکستان کا نہیں ہے جو پاکستان میں بڑے عہدوں پر شیعہ موجود ہیں یہ پاکستان کے وفادار ہیں ایران کے وفادار نہیں ہیں پاکستان ایران کی بات آئے یہ پاکستان کی سائٹ ہوتے ہیں لیکن ایران کے معاملے پر تھوڑی سی نرمی بھی موجود ہے ایران اس کا فائدہ اٹھاتا ہے جیسے کہ افغان طالبان حکومت کا معاملہ ہے پاکستان نرمی کر رہا ہے یہ پاکستان کو ٹارگٹ کرتے ہیں دیکھیں یہ پاکستان کے سب سے بڑے دشمن ہیں جو ملک پاکستان میں دہشت گردی کو سپورٹ کرے گا وہ پاکستان کا دوست نہیں ہو سکتا انڈیا کر رہا ہے ایران کر رہا ہے افغانستان میں افغان طالبان حکومت کر رہی ہے جو بلوچستان لبریشن فرنٹ کے بی ایل ایف کے بلوچ دہشت گرد ہیں ان کو بھی ایران سپورٹ کرتے ہیں انڈیا کے ساتھ مل کر اس کے علاوہ اس وقت جو پاکستان کا صوبہ ہے بلوچستان کا یہاں پر ایک جگہ سے دوسری جگہ یہاں سے ایران میں بھی جو شیعہ جاتے ہیں ان کے بڑے بڑے قافلے ہوتے ہیں یا مزاروں میں جاتے ہیں ان کو بھی پاکستان کی ریاست بڑی یہاں پر تگڑی سیکیورٹی دے رہی ہے ایسی چیزیں نہیں ہونی چاہیے ان کے اوپر بھی حملے نہیں ہونے چاہیے ان کو بھی حملے نہیں کرنے چاہیے جو سنی اور شیعہ یہاں پر ایسے گروپس موجود ہیں جو کہ حالات کو خراب کرنے کی کوشش کرتے ہیں یہاں پر دوسروں کو ٹارگٹ کرنے کی کوشش کرتے ہیں فساد پھیلانے کی کوشش کرتے ہیں ریاست کو یہاں پر سختی کرنی چاہیے خاص کر کے جو ایران کا معاملہ ہے پاکستان سختی کر رہا ہے لیکن مزید سخت پالیسی کی یہاں پر ضرورت ہے جو ججوں کا قافلہ ہے ان کو نشانہ بنایا گیا ہے بگوال کے نزدیک علاقہ ہے ڈیرہ اسماعیل خان جو روڈ ہے ٹانک ضلع ہے پاکستان کا صوبہ ہے کے پی کے کا یہاں پر اس کے نتیجے میں سیکیورٹی کے لیے یہاں پر پولیس کے جوان موجود تھے دو شہید ہو چکے ہیں تیسرے کے بارے میں بھی انفارمیشن آ رہی ہے لیکن پکا پتہ ہے نہیں دو مزید یہاں پر زخمی ہونے کی بھی انفارمیشن آ رہی ہے جو یہاں پر ججز ہیں ان کو کچھ نقصان پہنچا ہے نہیں لیکن ان کے قافلے کے اوپر بڑا حملہ ہوا ہے کسی بھی دہشت گردوں کی تنظیم نے ابھی تک اس کی ذمہ داری قبول نہیں کی لیکن زیادہ چانس بنتا ہے یا تو داعش کے دہشت گرد یا پھر تحریک طالبان پاکستان ٹی ٹی پی پاکستانی طالبان کے دہشت گرد بھی ان کو کہا جاتا ہے یہ زیادہ چانس بنتا ہے اس حملے کے پیچھے موجود ہوں گے اب جو ایران افغانستان کی زمین کا استعمال کر کے جو پاکستان میں دہشت گردی ہو رہی ہے زیادہ افغانستان سے ہو رہی ہے انڈیا یہاں پر سب سے زیادہ ماسٹر مائنڈ ہے جو انڈیا کا نیشنل سیکیورٹی ایڈوائزر ہے اجیت دوال یہ جب سے بنا ہے پاکستان میں دہشت گردی بہت زیادہ ہو چکی ہے انڈیا ہے ان کی طرف سے یہ بھی پروپیگنڈا کیا جا رہا ہے جو انڈین اللیگل آکوپائڈ جموں اینڈ کشمیر کے علاقے یہاں پر پاکستان سے ایس ایس جی کمانڈوز داخل ہو چکے ہیں جو ایس ایس جی کمانڈوز ہیں پاکستان سے یہاں پر داخل نہیں ہوئے ڈیٹیل سے پہلے میں آپ کو بتا چکا ہوں لیکن انڈیا میں اس وجہ سے ٹینشن کافی زیادہ موجود ہے اس کا یہ مطلب ایک تو انڈیا یہاں پر جھوٹا پروپیگنڈا کر رہا ہے اپنی جو یہاں پر ناکامی ہے اس کو بچانے کے لیے دوسرا یہاں پر جو کشمیری فائٹرز ہیں یہ بڑی تعداد میں موجود ہیں یعنی کہ انڈیا کے لیے کافی زیادہ یہاں پر بری خبریں ہیں اب جو انڈیا پاکستان میں دہشت گردی کر رہا ہے افغانستان ایران کے ساتھ مل کر 2705 جو ہے دہشت گردی کے حملے ہوئے ہیں پچھلے 16 مہینوں میں پاکستان میں 1215 یہاں پر جو بندے ہیں یہ مارے گئے ہیں سویلینز فورسز کے جوان ان میں شامل ہیں 2600 زخمی بھی ہوئے ہیں اس بارے میں بھی انفارمیشن آ رہی ہے اس سے آپ اندازہ لگا لیں کتنے بڑے پیمانے پر پاکستان میں دہشت گردی ہو رہی ہے پچھلا مہینہ جو کہ ختم ہو چکا ہے پاکستانی طالبان نے 146 دہشت گردی کے حملے کرنے کا دعویٰ کیا ہے جو علی وزیر ہے اس کو اسلام آباد سے گرفتار کر لیا گیا ہے اس بارے میں بھی انفارمیشن آ رہی ہے جو احمد مسعود کی فوج ہے نیشنل ریزسٹنس فرنٹ آف افغانستان یہ تاجک نسل کے لوگ ہیں انہوں نے حملہ کیا افغان طالبان کو نشانہ بنایا ہے سید خیل کا ضلع ہے پروانہ افغانستان کا صوبہ ہے نتیجے میں ایک افغان طالبان مارا جا چکا ہے ایک اور زخمی ہو چکا ہے جو مارا گیا ہے طالبان انٹیلیجنس کا ممبر ہے اس کا نام ہے قاری امان اللہ یہ مارا جا چکا ہے جو زخمی ہوا ہے افغان طالبان کا ممبر انٹیلیجنس کا شعیب اللہ اس کا نام ہے پاکستان کا صوبہ ہے کے پی کے کا اس کا جو علاقہ ہے مردان کا ضلع ہے مردان کا اس کا علاقہ ہے سوال دیر کا جو پاکستانی فورسز انٹیلیجنس کے ادارے انہوں نے 3 مزید پاکستانی طالبان کو یہاں پر ختم کر دیا ہے پاکستان کا صوبہ ہے بلوچستان کا اس کے علاقے ہیں پنجگور اور زموران کے یہاں پر جو بلوچستان لبریشن فرنٹ کے بی ایل ایف کے دہشت گرد ہیں انہوں نے 3 حملے کر کے جو بلوچ یہاں پر قبائلی لوگ ہیں جو کہ پاکستان کی ریاست کے وفادار ہیں اس کے علاوہ جو سویلینز کی گاڑیاں ہیں انہوں نے یہاں پر ان کو ٹارگٹ کیا ہے اب اس کے نتیجے میں جو بلوچ قبائلی لوگ ہیں انہوں نے بھی جوابی کارروائی کی ہے جو بی ایل ایف کے دہشت گرد ہیں یا پھر جو بلوچ قبائلی لوگ ہیں ان کو کتنا نقصان پہنچا اس بارے میں زیادہ پتہ ہے نہیں جو بلوچ لبریشن آرمی کا بی ایل اے کے دہشت گردوں کا چیف ہے
بشیر زیب اس کی جو ایک فوٹیج ہے یہ بلوچ دہشت گردوں نے جاری کی ہے. اس نے یہاں پر یہ کہا ہے پاکستان کی صوبہ بلوچستان میں جو بلوچ نسل کے لوگ ہیں یہ گھروں سے باہر نکلیں, احتجاج کریں, پاکستان کو ٹارگٹ کریں, ان کو دہشت گردی کرنے میں سپورٹ کریں. اس نے کافی زیادہ پروپیگنڈے کے لیے یہاں پر بات چیت کی ہے. اب جو بلوچ یکجہتی کمیٹی ہے جس وقت پاکستان کی صوبہ بلوچستان میں, گوادر میں, مختلف علاقوں میں, کراچی میں بھی یہ یہاں پر جو حالات ہیں ان کو خراب کرنے کی کوشش کر رہے ہیں. کراچی میں بھی ان کو گرفتار کیا گیا ہے, اس بارے میں انفارمیشن آ رہی ہے. جو مہرنگ بلوچ ہے یہ یہاں پر ان کی لیڈر ہے, یہ بھی اس وقت گرفتار ہے. ابھی تک جو انفارمیشن ہے اس کے مطابق زیادہ اس کے بارے میں پکی انفارمیشن کچھ بھی ہے نہیں, گرفتار کر لیا گیا ہے. لیکن اور بھی ان کے لیڈرز موجود ہیں جو کہ حالاتوں کو خراب کرنے کی کوشش کر رہے ہیں. دیکھیں یہاں پر دو گروپس ہیں, ایک کرتے ہیں دہشت گردی, دوسرے کرتے ہیں احتجاج. جو احتجاج کرتے ہیں یہ بھی پاکستان مردہ باد کے, پاکستان دہشت گرد کے نعرے لگاتے ہیں. پاکستانی جھنڈا آپ کو ان کے پاس نہیں ملنے والا, یہ پاکستان کے خلاف ہیں, ان کو یہاں پر پاکستان کے خلاف استعمال کیا جا رہا ہے. جو بلوچ لوگ احتجاج کر رہے ہیں اکثریت یہاں پر معصوم ہیں, ان کو نہیں پتا ان کا یہاں پر غلط استعمال کیا جا رہا ہے, ان کو یہاں پر ٹیشو پیپر کی طرح استعمال کیا جا رہا ہے. اور جو کچھ بھی ہو رہا ہے اس گیم کے پیچھے انڈیا موجود ہے, یہ بہت زیادہ پیسہ لگا رہے ہیں. اور جو لوگ پاکستان میں حالات کو خراب کرنے کی کوشش کر رہے ہیں پاکستان کی ریاست کو چاہیے سختی سے ان کو نپٹا جائے. اگر یہاں پر امریکی پریشر سے, یورپ کے پریشر سے پاکستان ان کو چھوڑ دیتا ہے, ان کے اوپر زیادہ ہاتھ نہیں ڈالتا تو نقصان پاکستان کو ہی ہوگا جیسے کہ ہو رہا ہے. اپنا خیال رکھیے گا, اپنے یوٹیوب چینل کے بھی. اللہ حافظ.